ظاہر ہے یہ رسول اللہ کے فرمان سے صاف ظاہر ہے رسول اللہ کے فرمان سے دو منٹ صاف ظاہر ہے رسول اللہ کے فرمان سے بات قرآن کی سمجھئے بولتے قرآن سے ظاہر ہے رسول اللہ کے فرمان سے بات قرآن کی سمجھئے بولتے قرآن سے کربلا میں جس کا بھائی بھوکا پیاسا رہ گیا کربلا میں جس کا بھائی بھوکا پیاسا رہ گیا ساری دنیا کھا رہی ہے اس کے دسترخوان سے رحمت کے سر پہ سایہ ہے رحمت فاطمہ کیا خوب تیری شان فضیلت ہے فاطمہ کیا خوب تیری شان فضیلت ہے فاطمہ قرآن میں درج تیری طہارت ہے فاطمہ تیری شان فضیلت ہے فاطمہ قرآن میں درج تیری طہارت ہے فاطمہ کرتے ہیں احترام تیرا سارے انبیاء تیرے خدا پاک کی عزت ہے فاطمہ تیرے خدا پاک کی عزت ہے فاطمہ حسنین باغ خلد کے سردار ہے مگر قدموں میں تیری ان کی بھی جنت ہے فاطمہ رحمت کے سر پہ سایہ ہے رحمت میرا دو منٹ پڑھ لیتے ہیں میں پورا خزانہ کے لیے سنو شعر رحمت کے سر پہ سایہ ہے رحمت فاطمہ کیا خوب تیری شان فضیلت ہے فاطمہ قرآن میں درج تیری طہارت ہے فاطمہ کرتے ہیں احترام تیرا سارے انبیاء تو تو خدا پاک کی عزت ہے فاطمہ حسنین باغ خلد کے سردار ہے مگر قدموں میں تیری ان کی بھی جنت ہے فاطمہ سارے جہاں کے واسطے رحمت رسول ہے بھائی آپ تو بولیے سارے جہاں کے واسطے سر سارے جہاں کے واسطے رحمت رسول ہے رحمت کے سر پہ سارے رحمت فاطمہ سارے جہاں کے واسطے رحمت رسول ہے رحمت کے سر پہ سارا رحمت فاطمہ اللہ کہہ رہا ہے کہ اس کائنات میں اللہ کہہ رہا ہے کہ اس کائنات میں جو کچھ بھی ہے وہ تیری بدولت ہے فاطمہ شعر پیش کر رہا ہوں حسن بھائی شعر پیش کر رہا ہوں محسن میری بھائی سنے گا تمام بھائی میرے کربوبلا میں جس نے آن شعر سنو کربوبلا میں جس نے بچایا ہے دین کو کربوبلا میں جس نے بچایا ہے دین کو تیرا ہی خون تیری ہی محنت ہے فاطمہ کربوبلا میں جس نے بچایا ہے دین کو تیرا ہی خون تیری ہی محنت ہے فاطمہ شیر جیسا چاہے گا سنیے بس بیٹا سن لے شیر بس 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 ایک در بطول کا ہے کہ آکے جس جگہ بس ایک در بطول کا ہے کہ آکے جس جگہ خود موت پوچھتی ہے اجازت ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ Vai, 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 vai
پڑھنا شروع کیا لوگوں کو سنانا شروع کیا کربلا میں جس نے بچایا دین کو تیرا ہی خون تیری ہی محنت فاطمہ بس اقدار مدمول کا ہے کہ آکے جس جگہ خود موت پوچھتی ہے اجازت ہے فاطمہ خود موت پوچھتی ہے اجازت ہے فاطمہ خود موت پوچھتی ہے مجلسوں میں سنتے ہو نا مجلسوں میں امام بالا یار مجلس ہوتی رہتی ہے جنت ہماری ہے جناب فاطمہ آتی ہے نا سنو جنت ہماری فرش عزائے حسین ہے یہ دعویٰ ہے دلیل میں دوں گا یہ ہمارا دعویٰ ہے جنت ہماری فرش عزائے حسین ہے کیونکہ وہاں پہ آپ کی شرکت ہے فاطمہ خود کی مرضی سے مرتا ہے زدار کبھی موت اسے نہیں مار سکتی جب وہ جب تک چاہے گا وہ جیے گا جب امام بلائیں گے تب وہ اپنی مرضی سے سب کچھ ہوتا ہے بس اقدار بطول کا ہے کہ آگے جس جگہ خود موت پوچھتی ہے اجازت ہے فاطمہ جنت ہماری فرش عزائے حسین ہے کیونکہ وہاں پہ آپ کی شرکت ہے فاطمہ آنکھوں سے جو بھی گرتے ہیں مجلس کے فرش پر آنکھوں سے جو بھی گرتے ہیں آنکھوں سے جو بھی گرتے ہیں مجلس کے فرش پر وہ اشک غم تو تیری امانت ہے